ربیع الاول شریف میں وہ کلام آ رہا ہے، انشاءاللہ آپ سنیں گے، وہ کلام یہ ہے، سنیے گا، کہ دل میرا کہہ رہا ہے میرے سینے کے اندر، دل میرا کہہ رہا ہے میرے سینے کے اندر، دل میرا کہہ رہا ہے میرے سینے کے اندر، سرکار کا نوکر ہوں میں، سرکار کا نوکر ہے، سرکار کا نوکر ہوں میں، سرکار کا نوکر ہے، سرکار کا نوکر ہوں میں، سرکار کا نوکر ہے، سرکار کا نوکر ہوں میں، سرکار کا نوکر ہے، سرکار کا نوکر ہوں میں، سرکار کا کا ایک مطلع اور کچھ شعر اور پڑھتا ہوں، سنیے محبت کے ساتھ، ذرا ایک بار کہہ دیں سبحان اللہ، اور ایک بار کہہ دیں سبحان اللہ، اور محبت کے ساتھ کہہ دیں سبحان اللہ، سنیے گا اور میرے ساتھ آپ پڑھ لیجئے گا، انشاءاللہ ہمارا پڑھنا، آپ کا سننا، آپ کا بھی پڑھنا مولا قبول فرما لیا تو انشاءاللہ بیڑا پار ہو جائے گا، میں حاضر کرتا ہوں، سنیے گا محبت کے ساتھ، وہ مطلع یہ ہے، کہ یہ زمین جب نہ تھی، یہ جہاں جب نہ تھا، سنیے گا، یہ زمین جب نہ تھی، یہ جہاں جب نہ تھا، یہ زمین جب نہ تھی، یہ جہاں جب نہ تھا، چاند سورج نہ تھے، آسمان جب نہ تھا، چاند سورج نہ تھے، آسمان جب نہ تھا، چاند سورج نہ تھے، آسمان جب نہ تھا، کہ راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا، راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا، راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا، کچھ نہ تھا جب جہاں پہ، کچھ نہ تھا جب جہاں پہ، کچھ نہ تھا جب جہاں، مگر تو ہی تو اللہ، اللہ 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 اللہ، پڑھیے میرے ساتھ، پڑھ لیجیے، اللہ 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 اللہ، پہنچے معراج میں عرش تک مصطفیٰ، پہنچے معراج میں عرش تک مصطفیٰ، جب نہ معبود بندے میں پردہ رہا، جب نہ معبود بندے میں پردہ رہا، تب ملائک نے حضرت سے جھک کر کہا، تب ملائک نے حضرت سے جھک کر کہا، تب ملائک نے حضرت سے جھک کر کہا، سارے مخلوق میں ہاں، سارے مخلوق میں ہاں، سارے مخلوق میں حق نما تو ہی تو اللہ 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 اللہ
اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ پھر کبھی کبھی آیا تو انشاءاللہ وہ کلام پڑھا جائے گا آپ سنیں گے وہ کلام یہ ہوگا ماں کے حوالے سے اس سال کا بہت خوبصورت کلام آیا ہے سن لیں محبت کے ساتھ ایک مطلع ایک شعر سن لیں صرف مطلع ہی سن لیں انشاءاللہ اس کے بعد پورا کلام بعد میں سنایا جائے گا وہ مطلع یہ ہے کہ اپنے بچوں کی خاطر ماں اپنے بچوں کی خاطر ہاں اپنے بچوں کی خاطر ہاں اپنے بچوں کی خاطر طوفانوں سے ٹکرائے گا اپنے بچوں کی خاطر طوفانوں سے ٹکرائے گا ماں جیسے دنیا میں محبت کون بھلا کر پائے گا ماں جیسے دنیا میں محبت کون بھلا کر پائے گا ماں جیسے دنیا میں محبت کون بھلا کر پائے گا ماں جیسے دنیا میں محبت کون بھلا کر پائے گا